بس بھائی جی سفر چلے جاؤ جی پر اللہ تبارک و تعالی اپنے مقدس کلام پاک میں ارشاد فرما رہا ہے کہ جو کوئی بھی اللہ کی راہ میں شہید ہو جائے اس کو مردہ نہ کہو، من یقتل فی سبیل اللہ فی اموات بل احیاء ولکن لا تشعرون، لیکن آپ ان کا شعور نہیں رکھتے. تو بات یہ ہے کہ صبر بہت اچھی چیز ہے اور اللہ تعالیٰ نے صبر کا ہمارے کا ساتھ دیا ہے. تو سرداد بھائی، تو اس طرح سے جو رشتے داری ہوتی ہے وہ عزیز اقارب ضرور رنگ کرتے ہیں، لیکن میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ کتنا صبر اختیار کریں گے، صبر کریں گے. یہ شہید ہے، یہ زندہ ہے، میں ان کے اقربا کو گزارش کرتا ہوں کہ آپ صبر کریں. یہ آدمی ہمیشہ آپ کے ساتھ ہے، اپنے دوستوں کے ساتھ ہے، اپنے عزیز و اقارب بھائیوں کے ساتھ ہے. صرف ہم اور اس میں اتنا فرق مسئلہ ہے، شہید زندہ ہوتا ہے اور شہید جو ہے ہمارے ساتھ ہے، ہمارے ہر جو ہے. بسم اللہ وبالله على ملة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة، وأشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين علیم ولی اللہ وسید رسول اللہ وعلال حرم عصومین نعم العائن وحجد اللہ علی الخلق. اللہ اکبر. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وسلم علی محمد و آل محمد وبارک علی محمد و آل محمد وارحم محمدا وآل محمد كما صليت وسلمت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء الصديقين. الله أكبر. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات، إنك مجيب الدعوات وإنك على كل شيء قدير وبالإجابة حق جديد. الله أكبر. اللهم إن هذا عبدك وابن عبدك وابن عمتك نزل بك وأنت خير منزول به. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا وأنت أعلم به منا. اللهم إن كان مسيئا ومذنبا فتجاوز عن سيئاته واحشره مع النبيه والائمه الطيبين الطاهرين المعصومين. الله اكبر. حضرات السامعين، مؤمنين ایک دفعہ سورہ فاتحہ، تین دفعہ سورہ کل. جاؤ
ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਮੂੰਹ ਵੇਖਦੇ ਜਾਓ ਤੇ ਟੁਰਦੇ ਜਾਓ। توفیق عطا فرما، اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرج لبیک یا سب تو پہلے جی جی